الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم تمام قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے ہم اسی کی حمد بیان کرتے ہیں اسی سے مدد طلب کرتے ہیں اپنے گناہوں کی معافی اسی رب سے مانگتے ہیں وہ پروردگار جس کو ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جس کو وہ گمراہ کرے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا یاد رکھیں دین مکمل ہو چکا ہے اب دین میں ہر نئی بات بدعت کہلائے گی ہر بدعت گمراہی ہوگی چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہوگی میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ یقینا محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے عزیز بھائیوں سب سے بہترین بات قرآن مجید کی بات اور بہترین طریقہ نبی علیہ السلام کا طریقہ ہے اب اس کے بعد دین میں ہر نئی بات بدعت ہے ہر بدعت گمراہی ہے اہل ایمان اللہ سے ڈرے ویسے جیسے اس سے ڈرنا چاہیے اور آگاہ ہو جائیں خبردار ہو جائیں کہ تمہیں موت نہ آئے اس حال میں کہ تم مسلمان ہو اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو اس رب سے جس نے تمہیں ایک مرد سے پیدا کیا پہلے اس کے لیے اس کی بیوی کو بنایا اور پھر ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں بنائی اس اللہ سے ڈرو جس کے نام پر رشتہ داریاں قائم کرتے ہو وہ رب تمہارے اعمال پر نگہبان اے لوگوں اے اہل ایمان اللہ رب العالمین سے ڈریں اور جب بات کریں تو سیدھی سیدھی بات کریں اللہ تمہارے اعمال کی اصلاح کرے گا تمہارے گناہوں کی مغفرت کرے گا اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے وہ بڑی کامیابی کو حاصل کرنے والا ہے عزیز بھائیوں خطبہ مسنونہ کے بعد ایک آیت کریمہ کی میں نے آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی اس آیت کریمہ کا تعلق انسانی زندگی میں ہونے والی مایوسیاں انسانی زندگی سے جڑی نا امیدیاں انسان کی بدظنی سے متعلق اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث نبویہ میں اس بات کا صاف حکم ارشاد فرمایا ہے کہ ہر انسان کو محنت کرنی اس زندگی میں سستی اور غفلت سے کوئی
کوئی چیز حاصل ہونے والی نہیں ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین مریم علیہ السلام کو اناج پہنچا رہا تھا، رزق پہنچا رہا تھا، مختلف قسم کے انواع و اقسام کے پھل اور پھول ان تک پہنچا رہا تھا. لیکن ہاں، کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین نے مریم علیہ السلام کو یہ ایسے ہی نہیں پہنچایا؟ اللہ نے قرآن مجید میں اس بات کا ذکر کیا کہ زکریا علیہ السلام جب بھی مریم کے پاس داخل ہوتے تو سوال کرتے، یا مریم انا لکی ھذا، اے مریم یہ پھل تم نے کہاں سے حاصل کیے ہیں؟ وہ کہتی انہ من عند اللہ، کہ یہ پھل یہ مجھے میرے رب نے دیے ہیں. لیکن قرآن مجید کی دوسری آیت کریمہ کا اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے مریم علیہ السلام کو یہ کہا تھا، اے مریم تم کھجور کے اس تنے کو ہلاؤ تو صحیح، تم اس کھجور کے تنے کو جھنجھوڑو تو صحیح، اللہ رب العالمین تمہیں پھل دینے والا ہے، مجھے بچائیں. دنیا میں کون سا وہ طاقتور مرد ہے جو کھجور کے تنے کو اپنی طاقت سے ہلا سکتا ہے؟ نہیں ہلا سکتا. لیکن اللہ رب العالمین نے محنت کرنے کا حکم دیا تاکہ کامیابی ملے، رزق ملے، انسان کو اس کے ثمرات، اس کے اچھے نتائج دیکھنے کو ملے. اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل پر من اور سلوہ نازل کیا تو ایسی ہی انہیں بیٹھے جگہ پر نہیں، یہ مختلف مقامات پر نازل ہوتا تھا. اور بنی اسرائیل کو یہ حکم تھا کہ اٹھے اپنی جگہ سے، تلاش کرے ان چیزوں کو، اور جہاں ملے وہ کھا لے، اپنا پیٹ بھر لے. انہیں اپنے گھر پر لانے کی اجازت نہیں تھی. اور اگر کوئی تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہوا ہے کہ کوئی اپنے گھر کے لیے ذخیرہ اندوز کرنا چاہتا، وہ کل کے لیے لے کر آتا تو راتے رات خراب ہو جایا کرتا تھا، تاکہ دوسری روز پھر سے محنت کرے اور پھر سے اپنی روزی روٹی کو تلاش کرے. انسانی زندگی میں یا انسان کی فطری کمزوری یہ پائی گئی ہے کہ انسان محنت کرتا ہے، انسان مشقت کرتا ہے، جستجو کرتا ہے، جدوجہد کرتا ہے، لیکن اگر اسے کامیابی نہ ملے، اگر اسے ثمرات نہ دکھائی دے، اگر اپنے نتائج اسے نظر نہ آئے تو انسان مایوس ہو جاتا ہے، اللہ رب العالمین سے نا امید ہو جاتا ہے، رب العالمین سے بدظن ہو جاتا ہے، اور پروردگار جیسی عظیم الشان ذات سے متعلق اپنے ذہن میں غلط غلط سوالات پیدا کرتا ہے، اور اللہ رب العالمین کے بارے میں گندی سوچ رکھنا شروع کرتا ہے. اللہ نے قرآن مجید کے مختلف مقامات پر انسان کی اسی مایوسی کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ، جب انسان کو اللہ رب العالمین نعمتیں دیتے ہیں تو بعض انسان ایسے ہیں ان نعمتوں کے پانے کے بعد اللہ سے اعراض کر لیتے ہیں، اللہ سے تکبر کر لیتے ہیں اور ایک جانب ہو جاتے ہیں. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا، اور جب کوئی برائی انہیں لگ جاتی ہے، کوئی مصیبت یا پریشانی ملتی ہے، اللہ سے مایوس ہو جاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ایسے ہی انسانوں سے متعلق سورۃ الفجر میں فرمایا، وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ، اللہ رب العالمین نعمتیں دے کر آزمانا چاہتا ہے، کہتے ہیں اللہ میری عزت کرتا ہے. وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقًا، اور جب اللہ انہیں مصیبت میں مبتلا کرتا ہے، معاش کو ان پر تنگ کر دیتا ہے، رزق کے دروازے ان پر بند کر دیتا ہے، کہتے ہیں فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ، میرے رب نے میری توہین کی ہے، میرے رب نے مجھے رسوا کیا ہے، میرا رب میرے بارے میں صحیح فیصلہ نہیں کر رہا ہے. اس طرح کے الفاظ رب ذوالجلال کے بارے میں استعمال کرنے کی جرات، ہمت اور طاقت قوت کر لیتے ہیں. اللہ رب العالمین کی کتاب، اللہ کی شریعت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات، بلکہ پچھلی تمام قوموں کے واقعات ہمیں اس بات کا سبق دیتی ہے کہ اللہ سے اچھا ظن رکھو، اللہ سے امید لگائے رکھو، اللہ رب العالمین سے متعلق برے برے خیالات اپنے ذہن میں، اپنے دماغ میں نہ لائے، اس کے بارے میں اچھا سوچے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کیا فرمایا کہ حسن ظن ایک نیکی ہے اور بدگمانی، مایوسی یہ کفر ہے اور اللہ رب العالمین کی ناشکری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مایوسی کو، اس نا امیدی کو شرک کے ساتھ جوڑتے ہوئے فرمایا کہ من
الكبائر کبیرا گناہوں میں سے یہ بھی ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین کا کسی کو شریک ٹھہرائے اور اللہ رب العالمین سے مایوس ہو جائے, یہ کبیرا گناہوں میں سے ہے. اللہ کی کتاب اس کی شریعت امید دلاتی ہے. کیسی امید دلاتی ہے؟ اللہ رب العالمین خود کہتا ہے, حدیث قدسی ہے, انا رحمتی سبقت غضبی, کہ میری رحمت میرے غصے پر سبقت کر گئی ہے. کہیں پر رب قرآن مجید میں کہتا ہے, اب میں یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض, الہ مع اللہ, کہ جب لوگ مجبوریوں میں ہوتے ہیں, لوگ پریشانیوں میں ہوتے ہیں, وہ اپنے ہاتھ اٹھاتے ہیں, اللہ سے مانگتے ہیں, تو کون ہے ان کی پریشانی کو دور کرنے والا, کون ہے ان کی مصیبت کو دور کرنے والا؟ کیا اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی ہے؟ نہیں. اللہ رب العالمین کی کتاب امید دلاتی ہے. کیا کہتی ہے؟ ان مع العسر یسرا, کہ یقیناً مشکلات کے بعد آسانی ہے. ان مع العسر یسرا, یقیناً مشکلات کے بعد آسانیاں آنے والی ہیں. اللہ کی کتاب امید دلاتی ہے, بندے کو حوصلہ دلاتی ہے, اور یہ سبق دیتی ہے کہ اللہ کے بارے میں سوچنا ہو تو اچھا سوچو, بدگمانی اور برائی سے اللہ رب العالمین کو یاد نہ کرو. اس کے برخلاف شیطان ہمیں مایوس کرنے کی کوشش کرتا ہے, شیطان ہمیں نا امید کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور شیطان اس بات سے خوش ہوتا ہے, شیطان اس بات سے راضی ہوتا ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین سے مایوس ہو جائے, اللہ رب العالمین سے نا امید ہو جائے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں حضرت یوسف اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا. یہ واقعہ ہمیں کئی باتوں کا سبق دیتا ہے, وہیں پر اللہ سے حسن ظن اور امید کا بھی سبق دیتا ہے. کیسے؟ یوسف علیہ السلام اپنے بچپن میں گم ہو گئے, یعقوب نے تلاش کیا, نہیں ملے. مدتوں گزر گئی, سالوں سال گزر گئے, وہ بچے یوسف علیہ السلام بڑے ہو گئے, جیب کی ہوائیں کاٹ لی, اس کے بعد اتنے بڑے ہو گئے کہ مصر کے عزیز نے انہیں امین مصر بنا دیا. اتنے سال گزرنے کے بعد بنیامین بھی گم ہو گئے. یعقوب علیہ السلام کے بارے میں اللہ کیا کہتا ہے؟ وَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَىٰ يُوسُفُ وَبْيَوَّتَ عِنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ قَضِيمُ. وہ بنیامین کا کیا گم ہو گئے, وہ بنیامین کیا لاپتہ ہوئے, اس بنیامین کو بادشاہ نے کیا روک لیا. حضرت یوسف یعقوب علیہ السلام کا زخم ہرا بھرا ہوا, اور جب یاد کیا تو یوسف علیہ السلام کو یاد کیا, کہنے لگے, ہائے یوسف, ہائے یوسف, تو کہاں ہے, کیسا ہے؟ وہ بھی اوپت عیناہ من الحزن, اور مارے غم کی ان کی آنکھیں تر ہو گئی, اتنا روئے کہ آنکھوں کی بینائی چلی گئی. لوگوں نے کہا, کیوں اتنا یاد کرتے ہو, گم ہوئے سالوں سال ہو چکے ہیں, انہیں لاپتا ہوئے سالوں سال گزر چکے ہیں, آج بھی انہیں یاد کرتے ہو اور یہ امید کرتے ہو کہ یوسف مل جائیں گے؟ تو یعقوب علیہ السلام نے کیا کہا؟ انما اشکو بثی وحزنی اللہ, کہ میری یہ تکلیفیں, میری یہ پریشانیاں میں پروردگارا کو سنا رہا ہوں, نا امید نہیں ہوں. اور پھر اپنے بچوں سے کہا, یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف واخی ولا تیأسوا من روح اللہ, اے میرے پیارے بچوں, جاؤ اور یوسف اور ان کے بھائی کو تلاش کرنا, ولا تیأسوا من روح اللہ, اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا, انه لا ییأس من روح اللہ الا القوم الكافرون, کیونکہ اللہ کی رحمت سے تو بس کافرین مایوس ہوتے ہیں. اور پھر آخر کیا ہوا؟ اللہ سے یہ امید, اللہ سے یہ حسن ظن, اللہ رب العالمین پر یہ توکل, اللہ رب العالمین کے بارے میں یہ اچھا خیال, انہیں بنیامین بھی مل گئے اور یوسف علیہ السلام بھی مل گئے, ان کی آنکھیں بھی واپس آئی. تب انہوں نے کیا کہا پتا ہے؟ الم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون, میں نہیں کہتا تھا جو میں اللہ کی جانب سے جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے؟ یعنی مایوس نہیں ہونا, اللہ رب العالمین سے نا امید نہیں ہونا.
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان مواقع کو جانتے ہیں جہاں پر ایک بندہ مایوس ہوتا ہے اللہ رب العالمین سے نا امید ہو جاتا ہے اس میں سب سے پہلا موقع ہے انسان جب گناہوں میں بھر جاتا ہے گناہوں میں ڈوب جاتا ہے تو اللہ رب العالمین سے مایوس ہو جاتا ہے پچھلی قوموں کے کئی واقعات پروردگارہ نے بیان کیے اللہ کے نبی نے بیان کیے کہ ان کے گناہوں کی زندگی نے انہیں مایوس کر دیا تھا لیکن اللہ رب العالمین کیا کہتا ہے اے گنہگاروں مایوس نہ ہونا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک قوم آئی اور کہنے لگی کہ ہم نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں کیا اسلام کے قبول کرنے کے بعد اللہ ان تمام گناہوں کو معاف کرے گا اللہ نے اسی پر یہ آیت کریمہ نازل کی اور فرمایا یا عبادی الذین اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ اے میرے بندو گناہ زیادہ ہو چکے ہو گناہ پر اصرار ہو چکا ہے گناہوں میں زندگی ڈوب گئی ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا وہ پروردگار تمہارے پورے گناہوں کو معاف کرنے پر قادر ہے اللہ کیا کہتا ہے یا ابن آدم لو ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا ابالي او كما قال عليه الصلاه والسلام اللہ کیا کہتا ہے حدیث قدسی ہے اے ابن آدم کے بچے اے آدم کے بچے اگر تو نے اتنے گناہ کر لیے کہ وہ گناہ زمین کی تہ سے لے کر آسمان کی بلندی تک پہنچ جاتے ہیں اس کے بعد تو مجھ سے معافی مانگتا ہے غفرت لك میں تیرے پورے گناہ معاف کروں گا ولا ابالي اور مجھے فرق نہیں پڑتا کہ تیرے گناہ کتنے زیادہ ہے اللہ کیا کہتا ہے یا ابن آدم لو اے ابن آدم کے بچے اگر تیرے گناہ اتنے زیادہ ہو جائے کہ ان گناہوں کا وزن زمین کے وزن کے برابر ہو جائے اور تو نے میرا کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا تو یاد رکھ میں اتنی ہی مغفرت لے کر تیرے پاس آؤں اللہ سے مایوس نہ ہو جنہوں نے چوری کی ہے زنا کیا ہے جس کو فجور کیا ہے بے حیائی کے کاموں کا ارتکاب کیا ہے قرآن مجید کی نافرمانی کی ہے نبی کے طریقے سے ہٹ کر کسی اور طریقے کو اپنایا تھا وہ یاد رکھے کہ اللہ پورے گناہ معاف کرنے پر قادر ہے اور اللہ رب العالمین کو فرق نہیں پڑتا کہ بندے کے گناہ کتنے زیادہ ہے وہ بس اتنا چاہتا ہے کہ بندہ مجھ سے معافی مانگے اور یہ خطاب نہ تو نمازیوں سے ہے نہ روزے داروں سے ہے نہ نبیوں سے ہے نہ صدیقین سے ہے یہ خطاب ہے تو بھی کس سے گنہگاروں سے اللہ گنہگاروں کو کہہ رہا ہے میں تمہارے گناہ معاف کر دوں گا ایک اور مقام جہاں پر بندہ اللہ رب العالمین سے مایوس ہوتا ہے وہ بیماری کا مقام ہے جب بندہ بیمار ہوتا ہے اور بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو مسلسل انسان کو پکڑی رہتی ہیں بعض بیماریاں مرتے دم تک ساتھ نہیں چھوڑتی اور بعض بیماریاں تل پکڑ لیتی ہیں اللہ رب العالمین مایوسی اور نا امیدی سے ایسے موقع پر روکتا ہے ہمارے بندوں کا معاملہ کیا ہے معمولی سردی یا بخار ہو جائے تو اللہ سے ناراض ہو جاتے ہیں اس کے بارے میں بدگمانیاں کرنے لگ جاتے ہیں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کیا ہے اس بیماری سے مجھے آزادی نہیں مل رہی ہے 8 اور 15 یا 20 دن کی بیماری کو وہ برداشت نہیں کر پاتے وہی بندے جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے ایوب علیہ السلام کے واقعات ایک دوسرے کو سناتے اللہ کہتا ہے وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ کہ ایوب نے اللہ کو آواز لگائی اور کہا اے میرے پروردگار مجھے بیماری نے پکڑ لیا ہے اور یہ بیماری کتنے دن تک رہی بعض تفسیروں میں آتا ہے کہ 16 یا 17 سال تک یہ بیماری ان کے ساتھ تھی لیکن انہوں نے اللہ سے مایوسی نہیں کی بلکہ کیا کہا وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ اے پروردگارہ تو رحم کرنے والوں میں سب سے بڑا رحم کرنے والا ہے بیماری سے آزادی مل گئی اور ان کی کھوئی دولت بھی انہیں مل گئی بس اللہ رب العالمین سے امید نہیں توڑنا ہے اللہ کیا کہتا ہے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ کہ بندے کا یہ ایمان یہ یقین ہونا چاہیے کہ اگر میں بیمار ہو جاؤں تو مجھے شفا دینے والی بھی ذات اللہ رب العالمین کی ذات ہے اسی طرح ایک اور موقع جہاں پر مایوسی ہوتی ہے بلکہ مایوسی کے ساتھ ساتھ کچھ عورتیں ظلم و ستم کا شکار بھی بن جاتی ہے وہ
موقع ہے کہ شادی کے بعد کسی بچی کو کچھ سالوں تک بچہ نہ ہو اور ظلم و ستم کا شکار بن جاتی ہے۔ آئے جائے آنے جانے والے لوگ اسے تانا کسنے لگتے ہیں کہ کیسی عورت ہے، مجھے بچائیں، کیا بچہ دینا کسی عورت کی طاقت و قوت میں نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین ہے، وہ کہتا ہے یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، وہ جسے چاہتا ہے بچیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بچے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بچے اور بچیاں دونوں دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے پانچ کر دیتا ہے۔ تو کوئی عورت بچیاں دے رہی ہے تو اسے تانا نہ دے، اور کسی کو اگر پانچ پر کا شکار ہو چکی ہے تو اسے بھی تانا نہ دے، کیونکہ بچے اور بچیاں دینے والا اللہ رب العالمین۔ لیکن انسان کا کیا اگر شادی کے دو یا تین یا چار سال میں بچہ نہ ہو تو انسان مایوس ہو جاتا ہے، اللہ رب العالمین سے نا امید ہو جاتا ہے، اور بلکہ اپنی بیوی پر ظلم و ستم بھی کرنے لگ جاتا ہے۔ کیا وہ لوگ حضرت زکریا علیہ السلام کا واقعہ بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کو پکارا اور کن الفاظ میں پکارا؟ اے پروردگار میں گناہ ہو گیا، ربی انی وہن العظم واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائی ربی شقیا۔ پروردگار بوڑھا ہو گیا، ہڈیاں گل چکی ہیں، اب طاقت نہیں رہی، بال سفید ہو چکے ہیں، یعنی بچہ پیدا کرنے کی اب طاقت نہیں رہی۔ صرف اس جانب سے نہیں ہے پروردگار، میری بیوی بھی تو باج ہے، وہ بھی تو بچے نہیں جن سکتی ہے۔ ولم اکن بدعائی ربی شقیا، لیکن اے پروردگار تجھ سے مانگنے والے نا امید تھوڑی ہوتے ہیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی امید تھی کہ بوڑھے ہیں، بال سفید ہو گئے، ہڈیاں گل چکی ہیں اور بیوی بانج ہو چکی ہے، اللہ سے کہتے ہیں تیرے سے کوئی مایوس اور نا امید نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے انہیں ایک ایسا بیٹا عطا فرمایا جس کے نام کا انتخاب بھی اللہ نے کیا، وجعلہ نبیا، اور اس بچے کو اللہ نے نبی بھی بنا دیا، پھر بھی نا امید ہوتے ہیں۔ قرآن مجید کی آیتیں ہم پڑھتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت ہم کرتے ہیں، اور پھر ظلم و ستم بھی ہم ہی کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے ڈرے۔ اس کے بعد ایک اور موقع ہے جہاں پر بندہ اللہ رب العالمین سے ناراض ہوتا ہے، وہ زندگی کے مشکلات، کسی کو تجارت میں نقصان ہو گیا، کسی کا کاروبار اچھا نہیں چل رہا ہے، کسی کی زندگی میں مصیبتیں، پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں، بچے نافرمان نکل چکے ہیں، یا تجارت میں بڑا گھاٹا ہو چکا ہے، یا کوئی اور حادثہ اس کے ساتھ پیش آیا ہے۔ ایسے موقع پر بندہ نا امید ہوتا ہے، اللہ رب العالمین سے مایوس ہو جاتا ہے۔ یاد رکھے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ مایوس نہ ہونا، بلکہ انہیں کسی کے ذریعے ایک دعا بھی سکھلائی۔ انہوں نے اس دعا کا اہتمام کیا اور یہ بھی کہا کہ مجھے اپنے شوہر سے بہتر کوئی نظر نہیں آتا، وہ تو جا چکے ہیں، لیکن ہاں مجھے اللہ سے امید ضرور ہے کہ وہ ان کا نعم البدل عطا کرے گا۔ دعا پڑھتی رہی پڑھتی رہی، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، اس دعا کا ذکر بار بار کرتی رہی۔ انہیں ام سلمہ کیا کائنات کا سب سے بہترین انسان مل گیا، خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا، اِنَّا رَبِّي لَسَمِيعُ الدُّعَا، اے میرے پروردگار تو دعاؤں کا سننے والا ہے، اس رب سے مانگیں، اس رب کے سامنے ہاتھ پھیلائیں، اس رب کو اپنی ضروریات بتائیں، اس رب کو اپنے دل کے حالات تو بتائیں، وہ پروردگار تمہاری سننے والا ہے۔ یاد رکھے میرے بھائی، اللہ کیا کہتا ہے، حدیث قدسی ہے، یہ بات بتا کر اپنی بات کو ختم کروں کہ میں بندے کے بارے میں فیصلہ ویسے ہی کرتا ہوں جیسے بندہ میرے بارے میں سوچتا ہے۔ بندہ کیسا سوچے گا، اللہ کا وہی فیصلہ اس کے ساتھ ہوگا۔ بندہ یہ سوچے گا نہیں میرے پر تو مصیبت آئے گی، میرے پر تو پریشانی آئے گی، ارے میری تقدیر ہی ایسی ہے مصیبتوں اور پریشانیوں سے گری ہوئی، ایسے سوچے گا تو بندے کے بارے میں فیصلہ بھی ایسی ہی ہونے والا ہے۔ اگر بندہ اچھا سوچے گا کہ میرے ساتھ میرا رب ہے، کائنات پیدا کرنے والا میرے ساتھ ہے، تو بندہ اللہ رب العالمین اس کے ساتھ اچھا فیصلہ کرے گا۔ اللہ کیا کہتا ہے کہ میں بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ ہوں، بندہ مجھے اپنے نفس میں یاد کرتا ہے، میں اسے اپنے نفس میں یاد کرتا ہوں، بندہ مجھے کسی محفل میں یاد کرتا ہے، میں اسے اپنی محفل میں یاد کرتا ہوں۔ ایک اور حدیث میں ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ، اللہ رب العالمین کہتا ہے اگر بندہ میرا ذکر کسی نفس میں کرتا ہے تو میں اپنا ذکر اس کا ذکر اپنے نفس میں کرتا ہوں، اور بندہ میرا ذکر کسی محفل میں کرتا ہے تو میں
میں اس کا ذکر اپنی محفل میں کرتا ہوں اور بندہ میرے جانب ایک بالش تو بڑھتا ہے، میں اس کے جانب ایک ہاتھ بڑھ جاتا ہوں اور بندہ میرے جانب چل کر آتا ہے۔ پروردگار کہتا ہے میں اس کے جانب دوڑ کر چلا جاتا ہوں اور بندہ میرا ذکر کرتا ہے، میرا مجھے یاد کرتا ہے، میری حمد و ثنا کرتا ہے، یہاں تک کہ میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے۔ اور یہ حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود ہے، یعنی اللہ رب العالمین اس کے ساتھ اچھا فیصلہ کرتا ہے، اس کا محافظ بن جاتا ہے۔ ہم میں سے کسی کو موت نہ آنے پائے، لیکن اس حال میں کہ ہم اللہ کے بارے میں اچھا سوچ رہے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مر رہے ہو تو ایسے نہ مرو کہ اللہ تعالیٰ میرے بارے میں کیا فیصلہ کرے گا، اللہ سے اچھی امید لگاؤ، اچھے توقعات رکھو کہ اللہ میرے بارے میں یقیناً اچھا فیصلہ کرے گا اور میرے پورے گناہ معاف کرے گا اور یقیناً انشاءاللہ میں جنت میں چلا جاؤں، اسی حسن ذن کے ساتھ زندگی گزارنا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں مایوسی سے بچائے رکھے، نا امیدی سے بچائے رکھے، اللہ اس پر توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے بارے میں اچھا اچھا سوچنے کی توفیق عطا فرمائے، کافروں کی روش پر چلنے سے بچائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى اعلى واجل واتم واكمل.